لیکن شاید اتنی تفصیل سے اس موضوع پہ گفتگو کا موقع غالباً اس سے پہلے کبھی لوگوں کو میسر آیا. میں پروفیسر خواجہ کرم الدین صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ورلڈ اردو ایسوسی ایشن کی جانب سے اس عالمی سیمینار کا انعقاد کیا. دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. نہ جانے اتنی کتنی مثالیں. پوری شاعری کا بیشتر حصہ ایسا ہے جس میں آپ کو یہ آہنگ یہ رنگ مل جائے. غزلوں میں, غزلوں میں, مرثیہ میں, بس بات مرثیہ کی. ہمارے یہاں جو رزمیہ شاعری کی جو مثالیں ہیں, عمدہ مثالیں موجود ہیں, وہ صرف اور صرف مرثیہ کے مکمل مرثیہ میں نہیں, ایک جز جنگ کا مرثیہ کے اندر. صرف وہاں پہ آپ کو رزمیہ کی بہترین مثال آپ کو دیکھیں, نہایت عمدہ مثالیں وہاں موجود. مگر وہاں بھی شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے, رن ایک طرف چرخ کوہن کانپ رہا ہے. بلند بان کیا طریقہ ہو سکتا ہے, وسیلہ ہو سکتا ہے. لیکن وہاں بھی عقیدت کے حوالے سے تمام تر ان صفات کے بیان کے باوجود انکساری, ارباری, انسانیت, مرزانیس کیا کہتے ہیں. یہاں تک اس موضوع کا سوال ہے, بڑا متنازفی معاملہ رہا ہے جب سے آپ نے قریبی خطبہ پیش کیا. میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو بلی اشارہ کیا تھا اپنے کلیدی خطبے میں, گھر سے میں تو نہیں تھا اس وقت, لیکن جو باتیں ہوئیں ابھی پچھلے سیشن میں بھی ابھی بھی آپ نے بےحد انتصاری کا ثبوت پیش کیا تھا. آپ کا مقصد صرف یہ تھا کہ آپ یہ بتائیں کہ میں نے اس موضوع پہ اتنی تفصیل سے اس سے پہلے گفتگو کرنے یا لکھنے یا پرچہ پیش کرنے یا کتاب لکھنے کی کوشش نہیں کی تھی. ایک دانشور ادیب, جو بڑا دانشور ادیب ہوتا ہے, وہ ہمیشہ انتصاری سے ہی کام لیتا ہے.